learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह यूनस आयत 66। अला इन्ना लिल्लाहि मन फिस समावाति व मन फिल अर्द। सुन लो, जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ ज़मीन में है यकीनन अल्लाह ताला के लिए है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि आसमानों और ज़मीन की बादशाहत अल्लाह ही के लिए है। वही सारी कायनात का खालिक है, हर चीज़ उसकी मलकियत में है। वो जैसे चाहता है उसमें तसर्रुफ़ करता है। सारी मखलूक अल्लाह ताला की ग़ुलाम है, उसकी तकदीर और तदबीर के तहत काम करती है। कोई मखलूक उसकी शरीक नहीं हो सकती और अल्लाह ताला के सिवा इबादत किसी का हक नहीं। वमा यत्तबिऊ, और किसकी पैरवी करते हैं, अल्लज़ीना यदऊना मिन दूनिल्लाहि शुरका, जो लोग अल्लाह ताला के सिवा शरीकों को पुकारते हैं। अन यत्तबिऊना, नहीं वो पैरवी करते, इल्ला ज़न्ना, मगर गुमान की। अल्लाह ताला के सिवा लोग जिन बुतों को पुकारते हैं, उनकी परस्तिश करते हैं, वो बिल्कुल बेबस हैं, अपने ज़ाती नफ़ा और नुकसान पर भी इख्तियार नहीं रखते। अन यत्तबिऊना इल्ला ज़न्ना, यानी वो गुमान जो हक़ के मुकाबले में काम नहीं आता। ये सब उस गुमान की पैरवी करते हैं। ज़न कमज़ोर शक को कहते हैं। व इनहुम इल्ला यखरुसून, और वो महज कयास आराइयाँ करते हैं, यानी वो बुतों की इबादत में झूठ घड़ते हैं। अगर सच है तो ऐसे औसाफ, ऐसी खूबियाँ सामने लाएं जिसकी वजह से उनके इबादत के हक़ को साबित किया जा सके। वो ऐसी बातों को सामने नहीं ला सकते क्योंकि बुत ना तख्लीक कर सकते हैं, ना रिज़्क़ दे सकते हैं, ना मखलूक़ात में किसी चीज़ के मालिक हो सकते हैं। हुवल्लज़ी, वही है जिसने जअला लकुमुल लैला लितस्कुनू फ़ीही, तुम्हारे लिए रात बनाई ताकि तुम उसमें सकून हासिल करो। वन्नहारा मुबसिरन, और दिन को रोशन। रात सकून की अलामत है। रात आती है तो अंधेरा छाता है, सरगर्मियाँ सुस्त पड़ जाती हैं और हर चीज़ सुकून चाहती है, और सुकून की चाबी अल्लाह ताला के हाथ में है। अल्लाह ताला की चाहत है कि इंसान पुरसुकून रहें, इसलिए उसने रात बनाई। अगर सूरज की रोशनी हमेशा रहती तो कभी सुकून न मिलता। अल्लाह ताला ने दिन को रोशन बनाया ताकि दिन की रोशनी में मखलूक देख सके, अपने मुआश और अपने दीनी और दुनियावी कामों के लिए चल फिर सके। दिन हरकत की अलामत है। दिन आता है तो रोशनी आती है, और रोशनी से हर चीज़ में हरकत आ जाती है। इंसान हरकत चाहता है और हरकत की चाबियाँ भी अल्लाह ताला के हाथ में है, और अल्लाह की चाहत है कि इंसान हरकत करे, मुख्तलिफ सरगर्मियों में मसरूफ़ रहे। इसलिए उसने दिन बनाया है ताकि इंसानी ज़िंदगी की सरगर्मियाँ जारी रहें। सूरह नबा आयत 9 to 11 में अल्लाह ताला ने फरमाया, वजअलना नौमकुम सुबाता वजअलना लैला लिबासा वजअलना नहारा मआशा, और हमने तुम्हारी नींद को बाइस आराम बनाया, और हमने रात को पर्दा पोश बनाया, और हमने दिन को रोज़ी कमाने का वक़्त बनाया। इन्न फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन यस्मऊन, इसमें यकीनन उन लोगों के लिए वाकई निशानियाँ हैं जो सुनते हैं। यानी अल्लाह ताला ने रात को सकून और दिन को रोशन बनाया तो इसमें निशानियाँ हैं उन लोगों के लिए जो समझने और कबूल करने के लिए सुनते हैं, दुश्मनी और नुक्ताचीनी के लिए नहीं। कालुत्तख़ज़ल्लाहु वलदा, वो कहते हैं कि अल्लाह ताला ने औलाद बना रखी है। मुशरिकों ने जैसे कहा कि मलाइका अल्लाह ताला की बेटियां हैं, इसी तरह यहूद व नसारा ने भी अल्लाह ताला के लिए औलाद बनाई। सुबहानहू, वो पाक है, हुवल गनिय्यु, वो बेपरवाह है। यानी जो लोग अल्लाह ताला की औलाद बनाते हैं या नुक्स मंसूब करते हैं, अल्लाह ताला उससे पाक है। अल्लाह ताला का फरमान है, इब्ने आदम ने मुझे झुटलाया हालांकि उसके लिए ये मुनासिब नहीं था, उसने मुझे गाली दी हालांकि उसके लिए ये मुनासिब नहीं था। उसका झुटलाना तो ये है कि वो कहता है कि मैं उसे दोबारा जिंदा करने पर कादिर नहीं हूँ, और उसका मुझे गाली देना ये है कि मेरे लिए औलाद बताता है। मेरी ज़ात उससे पाक है कि मैं अपने लिए बीवी या औलाद बनाऊँ। सही बुखारी 4482। हुवल गनिय्यु, वह बेपरवाह है। अल्लाह ताला के पाक होने की पहली दलील है कि वो गनी है, और गनी वो होता है जो किसी का मोहताज नहीं होता। अल्लाह ताला की ज़ात हमेशा रहने वाली है, उसमें कोई नुक्स नहीं, जबकि औलाद का सिलसिला मुख्तसर ज़िंदगी की कमियों को पूरा करने का ज़रिया होता है। अल्लाह ताला जिंदा व जावेद है, उसको कोई कमज़ोरी लाहक नहीं होती, उसे जानशीन की ज़रूरत नहीं है, जबकि औलाद उनकी ज़रूरत होती है जिन्हें अपने मरने के बाद जानशीनों की ज़रूरत होती है। अल्लाह ताला गनी है, वो ज़रूरतमंद नहीं है, ज़रूरतमंदों की ज़रूरियात को पूरा करता है। लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द, उसी का है जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ ज़मीन में है। ये दूसरी दलील है, यानी ज़मीन और आसमान की सारी मखलूक़ात उसकी मलकियत हैं। सारी मखलूक उसके बंदे और ग़ुलाम हैं। बेटा बाप की जिन्स से होता है, इसलिए उसकी मखलूक उसकी औलाद नहीं हो सकती। आसमानों और ज़मीन की मलकियत तो अल्लाह ताला की है, इसलिए उसकी औलाद नहीं हो सकती। इन इंदकुम मिन सुल्तानिन बिहाज़ा, तुम्हारे पास इसकी कोई दलील नहीं है। तीसरी दलील अल्लाह ताला का ये इरशाद है कि तुम्हारे पास तुम्हारे इस दावे की कोई दलील
دلیل نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کا کوئی بیٹا ہے۔ اگر ان کے پاس کوئی دلیل ہوتی تو وہ اسے ضرور پیش کرتے۔ جب انہیں دلیل پیش کرنے کے لیے کہا گیا اور وہ اس سے عاجز آ گئے تو ان کے دعوے کا باطل پن ثابت ہو گیا اور یہ بھی معلوم ہو گیا کہ ان کا قول بغیر علم کے ہے۔ اتقولون علی اللہ ما لا تعلمون، کیا تم اللہ تعالیٰ پر وہ کہتے ہو جو تم نہیں جانتے ہو؟ یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف اولاد منسوب کر کے جو کچھ تم کہتے ہو تم اس کا علم نہیں رکھتے، اور علم کے بغیر اللہ تعالیٰ کی طرف کوئی بات منسوب کرنا سب سے بڑا جرم ہے۔ قل ان الذین یفترون علی اللہ الکذب، آپ کہہ دیں یقیناً جو اللہ تعالیٰ پر جھوٹ باندھتے ہیں، لا یفلحون، وہ فلاح نہیں پائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو حکم دیا کہ کافروں کی رسوائی اور خسارے کے لیے کہہ دیں جو اللہ تعالیٰ پر جھوٹ باندھتے ہیں وہ اپنا مقصد حاصل نہیں کر سکیں گے، اللہ تعالیٰ ان کے کفر کی سزا میں انہیں سخت عذاب دے گا۔ اللہ تعالیٰ نے بہتان باندھنے والوں کو ڈرایا ہے کہ انہیں نہ دنیا میں کامیابی نصیب ہوگی اور نہ ہی آخرت میں۔ متاع فی الدنیا، فائدہ اٹھانا ہے دنیا میں، ثم الینا مرجعوہم، پھر ہماری ہی جانب انہیں لوٹنا ہے، ثم نذیقہم العذاب الشدید، پھر ہم انہیں سخت عذاب چکھائیں گے، بما کانوا یکفرون، اس وجہ سے جو وہ کفر کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ جب کسی کو دنیا میں ناکام کرتے ہیں تو انہیں ڈھیل دیتے ہیں تاکہ وہ آرام کی زندگی گزاریں اور کثرت سے گناہ کریں۔ اللہ تعالیٰ نے شدید عذاب کی وجہ بتائی ہے کہ وہ دنیا میں کفر کرتے تھے، اللہ تعالیٰ کا انکار کرتے تھے اور اس کی طرف اولاد کو منسوب کرتے تھے۔ جو لوگ اللہ تعالیٰ کی اولاد بناتے ہیں ان کے لیے وارننگ ہے کہ دنیا کے تھوڑے سے مزے ہیں، اٹھا لو، یہاں کی کامیابی ہمیشہ کی نہیں ہے، پھر اسی کی طرف پلٹنا ہے جہاں دردناک عذاب سے دوچار ہوں گے۔ وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ نُوحٍ، اور آپ ان پر نوح کی خبر پڑھ دیں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم دیا کہ آپ مکہ کے مشرکوں کو اور جو لوگ آپ کی مخالفت کر رہے ہیں انہیں نوح علیہ السلام کا قصہ سنا دیجئے۔ انہوں نے اپنی قوم کو طویل مدت تک اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچایا، 950 برس تک ان کے درمیان رہے، مگر ان کی دعوت نے قوم کی سرکشی میں اضافہ ہی کیا۔ اذ قال لقومہ، جب اس نے اپنی قوم سے کہا، یا قومی، اے میری قوم، ان کان کبر علیکم، اگر بھاری ہے تم پر، مقامی، میرا کھڑا ہونا، و تذکیری، اور میرا نصیحت کرنا، بآیات اللہ، اللہ تعالیٰ کی آیات کے ساتھ، فعلی اللہ توکلت، تو میں نے اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کیا ہے، فاجمعوا، تو پختہ کر لو تم، امرکم، معاملہ اپنا، وشرکاءکم، اور تمہارے شریک، ثم لا یکن امرکم علیکم، پھر نہ ہو معاملہ تمہارا تم پر، غمتن، پوشیدہ، ثم اقضوا الیہ، پھر فیصلہ کرو میرے ساتھ، ولا تنظرون، اور نہ تم مہلت دو مجھے۔ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم اس وقت تک ان کی عزت کرتی رہی جب تک وہ خاموش رہے۔ جب وہ قوم کو حق کی دعوت دینے کے لیے اٹھے اور انہیں بھلائی کا حکم دینے لگے اور برائی سے روکنے لگے تو تب وہ قوم کی نظروں میں ناپسندیدہ شخصیت بن گئے، حتیٰ کہ انہوں نے اپنا فیصلہ بتا دیا کہ اگر تم اپنی نصیحت سے باز نہ آئے تو ہم تمہیں اپنی زمین سے نکال دیں گے۔ تو انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ اگر میرا نصیحت کرنا تمہیں بھاری محسوس ہوتا ہے تو تم اپنے شریکوں کو اور سب لوگوں کو اکٹھا کر لو اور میرے خلاف جو کرنا چاہو کرو، اور مجھے مہلت بھی نہ دو۔ میں تمہارے اس شر سے جو تم مجھے اور میری دعوت کو پہنچانا چاہتے ہو اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرتا ہوں۔ اس مقام پر نوح علیہ السلام کے قصے کا مقصد یہ ہے کہ دعوت دے کر اللہ تعالیٰ پر اعتماد کیا جائے، انجام کو سامنے رکھا جائے کہ اہل ایمان کامیاب ہوں گے اور جھٹلانے والے ناکام ہوں گے، چاہے وہ کتنے ہی طاقتور اور کثیر تعداد میں کیوں نہ ہوں۔ فَإِن تَوَلَّيْتُمْ، پھر اگر تم نے منہ موڑا، فَمَا سَأَلْتُكُم مِّنْ أَجْرٍ، تو میں نے تم سے کوئی اجرت نہیں مانگی، إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى اللَّهِ، میری اجرت اللہ تعالیٰ کے ہی ذمہ ہے۔ یعنی اگر تم نے اس دعوت کو ٹھکرا دیا تو حق تو تم پر واضح ہو چکا اور تم جانتے ہو کہ تم حق کو چھوڑ کر باطل کی طرف جا رہے ہو۔ فَمَا سَأَلْتُكُم مِّنْ أَجْرٍ، یعنی میں نے اس دعوت کو قبول کرنے کے لیے تم سے کوئی معاوضہ نہیں مانگا کہ تم یہ سمجھو کہ ہمیں ڈر ہے کہ ہمارا مال نہ لے لیا جائے اس لیے ہم اس دعوت کو قبول نہیں کرتے۔ میرا معاملہ تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے، یعنی میں تو اللہ تعالیٰ ہی سے اجر کا، صلے کا اور معاوضے کا طلبگار ہوں جس نے مجھے بھیجا ہے۔ وَأُمِرْتُ، اور مجھے حکم دیا گیا ہے، أَنْ أَكُونَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ، کہ میں فرما برداروں میں سے ہو جاؤں۔ یعنی میں تمہیں کسی ایسی بات کا حکم نہیں دیتا جس کی مخالفت کر کے میں کسی اپوزٹ بات پر عمل کروں، بلکہ جن باتوں کا حکم تمہیں دیتا ہوں سب سے پہلے میں خود ان میں داخل ہوتا ہوں اور سب سے پہلے میں خود اس پر عمل کرتا ہوں۔ اگر تم منہ پھیرتے ہو تو اس میں میرا کوئی نقصان نہیں ہے، میں اگر تمہیں سیدھا راستہ دکھاتا ہوں تو اس سے میری کوئی غرض وابستہ نہیں ہے، میرا اجر تو میرے رب کے ذمہ ہے، اور میں اس بات کا پابند ہوں کہ اپنی زندگی کو اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کا نمونہ بنا کر آپ کے سامنے رکھوں۔
اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی استقامت عطا فرمائے، ہماری غلطیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔